ट्रंप ने शी जिनपिंग से मुलाकात के एजेंडे में एक बड़ी तब्दीली की है। एजेंडे में ताइवान को अमरीकी असले की फरोख्त और हांगकांग के मीडिया टाइकॉन जिमी लाई की कैद का मामला शामिल कर दिया है। इस अहम तरीन मुलाकात में ईरान की जंग, तिजारत और ताइवान जैसे अहम मसाइल ज़ेरे बहस आएंगे। यूरोपीय यूनियन ने फलस्तीन में इस्राएली सेटलर्स और हमास की अहम शख्सियात पर पाबंदियां आयद करने का फैसला किया है। लॉस एंजलिस के एक खुशहाल मज़ाफ़ाती इलाके आर्केडिया की साबिक मेयर एलियन वोंग ने ये इतराफ़ किया है कि वो चीन के लिए एक गैर कानूनी एजेंट के तौर पर काम करते रहे। बड़ा ज़बरदस्त अमेरिका में सर्वे हुआ है। उस सर्वे के मुताबिक हर 4 में से 1 अमरीकी समझता है कि व्हाइट हाउस रिपोर्टर्स के इशारे में ट्रंप पर मुबैना कातिलाना हमला जाली था। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। ट्रंप ने शी जिनपिंग से मुलाकात के एजेंडे में एक बड़ी तब्दीली की है। एजेंडे में ताइवान को अमरीकी असले की फरोख्त और हांगकांग के मीडिया टाइकॉन जिमी लाई की कैद का मामला शामिल कर दिया है। अमेरिका की जानिब से ताइवान को असले की फरोख्त दोनों ममालिक के दरमियान एक मुस्तकिल कशीदगी का सबब रही है। चीन ने इस पर सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए अमेरिका पर वन चाइना प्रिंसिपल की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया और ख़बरदार किया है कि ताइवान के ज़रिए चीन को रोकने की कोशिशें नाकाम होंगी। जब ट्रंप से वाशिंगटन की ताइवान की दिफाई हिमायत के बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा, मैं ये मामला सदर शी जिनपिंग के साथ ज़ेरे बहस लाऊंगा। ट्रंप के मुताबिक सदर शी जिनपिंग चाहते हैं कि हम ऐसा ना करें, लेकिन मैं इस बात पर बात करूंगा। ये उन कई मौज़ूआत में से एक होगा जिन पर बात होगी। ट्रंप की जानिब से ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब रिपोर्ट्स के मुताबिक चीन ने ट्रंप इंतज़ामिया पर दबाव डाला है कि ताइवान के लिए अपनी सिक्योरिटी वाबस्तगियों में कमी करे। इस अहम तरीन मुलाकात में ईरान की जंग, तिजारत, नायाब मादनियात की बरामदात पर पाबंदियाँ और ताइवान जैसे अहम मसाइल ज़ेरे बहस आएंगे। इतलात के मुताबिक ट्रंप इंतज़ामिया ने दिसंबर में ताइवान के लिए मंजूर किए गए 11 अरब डॉलर के रिकॉर्ड असला पैकेज के बाद अभी तक इसकी फरहमी का अमल आगे नहीं बढ़ाया, जो कि इस सरबराही इजलास से कबल एक अहम पेश रफ्त है। चीन की वजारत ख़ारजा ने दिसंबर 2025 में कहा था कि ताइवान की आज़ादी में असले की फ़रोख्त के ज़रिए मदद करना बिलाखिर अमेरिका के लिए ही नुकसानदेह होगा। ताइवान को इस्तेमाल करके चीन को रोकने की हर कोशिश नाकाम बना दी जाएगी। गुज़िश्ता हफ्ते ताइवान के कानून साजों ने अमेरिका से मिसाइल और दीगर हथियार खरीदने के लिए 25 अरब डॉलर के खसूसी दिफाई बजट की मंजूरी दी है, जो हुकूमत की जानिब से तलब किए गए 40 अरब डॉलर से कम है। ये इक़दाम तेज़ी से बढ़ती हुई चीनी अस्करी सरगर्मियों का मुकाबला करने के लिए किया गया है। अमरीकी थिंक टैंक जर्मन मार्शल फंड के इंडो पैसिफिक प्रोग्राम की डायरेक्टर बोनी ग्लेजर्स के मुताबिक अगर ट्रंप की जानिब से किसी भी किस्म की सिफारती नरमी सामने आती है, अगर वो मुबहम ही क्यों ना हो, तो ये सरबराही इजलास का सबसे ज़्यादा गैर मुस्तहकम करने वाला नतीजा होगा। उनके मुताबिक अगर वाशिंगटन किसी समझौते के तहत ताइवान पर बीजिंग के असर व रसूख को बिलवास्ता तौर पर तस्लीम करता हुआ दिखाई दे, तो इसके बदले में दीगर शोबों में रियायतें हासिल करने की कोशिश चीन को मज़ीद हौसला दे सकती है कि वो ताइवान की खुद मुख्तारी को कमज़ोर करने के लिए ज़्यादा जारयाना इक़दामात करे। चीन ताइवान को अपना हिस्सा करार देता है, जबकि ताइवान की हुक्मरान जमात डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी इस दावे को सख्ती से मुस्तरद करती है। चीनी हुकाम ताइवान को अमेरिका के साथ 2 तरफ़ा ताल्लुकात में सबसे बड़ा ख़तरा करार देते हैं और अमेरिका पर जोर देते हैं कि वो अपने वादों की पासदारी करे और ऐसे फैसले करे जो दोनों ममालिक के दरमियान ताउन के लिए नई राहें खोल सकें। ये तो है ट्रंप के बीजिंग दौरे से पहले एक बड़ी पेशरफ्त, लेकिन इस दौरे से पहले एक दूसरी बड़ी पेशरफ्त हुई है। वो पेशरफ्त यूरोप में हुई है। यूरोपीय यूनियन ने फलस्तीन में इस्राएली सेटलर्स और हमास की अहम शख्सियात पर पाबंदियां आयद करने का फैसला किया है और ये इत्तफाक
جو کیا گیا ہے یہ یورپی یونین کے رکن ممالک کے وزراء خارجہ کے اجلاس میں ہوا ہے۔ ویسٹ بینک میں فلسطینیوں کے خلاف تشدد میں ملوث اسرائیلی آبادکاروں کے خلاف یہ پابندیاں کافی عرصے سے زیر غور تھیں، لیکن ہنگری کے سابق وزیر اعظم وکٹر اوربان کی حکومت نے انہیں روک رکھا تھا۔ اس پابندیوں کے پیکج میں 3 اسرائیلی آبادکاروں اور 4 آبادکار تنظیموں کو نشانہ بنایا گیا ہے، تاہم ان کے نام ابھی تک عوام کے سامنے نہیں لائے گئے۔ یورپی یونین کا یہ فیصلہ محض ایک سفارتی اقدام نہیں بلکہ بین الاقوامی ضمیر کی بیداری کا اظہار ہے۔ کئی دہائیوں سے اسرائیل نے مقبوضہ فلسطینی علاقوں خصوصاً ویسٹ بینک میں غیر قانونی آبادکاری، زمینوں پر قبضے، فلسطینی گھروں کی مسماری، جبری بے دخلی اور منظم تشدد کو اپنی ریاستی پالیسی کا حصہ بنا رکھا ہے۔ یہ آبادکار صرف رہائشی منصوبوں کا نام نہیں بلکہ ایک وسیع تر توسیع پسندانہ نظریے کی عملی شکل ہے، جس کا مقصد فلسطینی سرزمین کے جغرافیے، آبادی اور تاریخی شناخت کو تبدیل کرنا ہے۔ بین الاقوامی قانون، اقوام متحدہ کی قراردادیں اور عالمی عدالت انصاف کے واضح موقف کے باوجود اسرائیل مسلسل یہ دعویٰ کرتا رہا ہے کہ اسے مقبوضہ علاقوں میں یہودی آبادکاری کا حق حاصل ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ یہ موقف قانون نہیں بلکہ طاقت کے غرور اور استثناء کے احساس کی عکاسی کرتا ہے۔ ایسے ماحول میں یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کی سربراہ کاجا کالاس کا یہ کہنا کہ انتہا پسندی اور تشدد کے نتائج ضرور ہوتے ہیں، بین الاقوامی انصاف کے اصولوں کی بروقت توثیق ہے۔ اسی طرح فرانس کے وزیر خارجہ جین نوئل بیرٹ نے درست طور پر ان اسرائیلی تنظیموں کو نشانہ بنانے کی حمایت کی جو ویسٹ بینک میں پرتشدد اور انتہا پسندانہ آبادکاری کو فروغ دے رہی ہیں۔ یہ پابندیاں اس حقیقت کا اعتراف ہیں کہ فلسطینیوں کے خلاف ہونے والا ظلم محض مقامی تنازع نہیں بلکہ بین الاقوامی قانون اور انسانی ضمیر کے خلاف ایک مسلسل جرم ہے۔ ہنگری کے طویل عرصے تک وزیر اعظم رہنے والے وکٹر اوربان کئی ماہ سے ان پابندیوں کو ویٹو کرتے آ رہے تھے، تاہم ہنگری میں پیٹر میگ یار کی آمد کے بعد اس فیصلے سے ویٹو کا خاتمہ اس بات کی علامت ہے کہ یورپ کے اندر بھی انصاف کی آواز سیاسی مصلحتوں پر غالب آ رہی ہے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ گڈیون سار اور انتہا پسند وزیر بین گوئر کے بیانات دراصل اس ذہنیت کو بے نقاب کر رہے ہیں جو بین الاقوامی قوانین کو رد کرتے ہوئے قبضے، جبر اور نسلی امتیاز کو جائز قرار دیتے ہیں۔ جب بین گیور یہ اعلان کرتا ہے کہ ہم پورے اسرائیل میں آبادکاری جاری رکھیں گے تو وہ دراصل فلسطینی وجود، ان کے حق خود ارادیت اور 2 ریاستی حل کے تصور کو کھلے عام مسترد کر رہا ہوتا ہے۔ یہی وہ نظریہ ہے جس نے مشرق وسطیٰ کو عدم استحکام، تشدد اور انسانی المیوں کی طرف دھکیلا ہے۔ یورپی یونین کا یہ اقدام اس لحاظ سے نہایت اہم ہے کہ اس نے پہلی مرتبہ واضح کیا ہے کہ قبضہ، آبادکاری اور فلسطینیوں پر ظلم اب بغیر سیاسی اور اخلاقی قیمت کے جاری نہیں رہ سکتا۔ اگر عالمی برادری واقعی انصاف، قانون اور انسانی حقوق پر یقین رکھتی ہے تو اسے اس فیصلے کو ایک آغاز سمجھتے ہوئے اسرائیلی جارحیت اور توسیع پسندانہ پالیسیوں کے خلاف مزید مؤثر اور عملی اقدامات کرنا ہوں گے۔ مشرقی یروشلم کو شامل کیے بغیر مقبوضہ ویسٹ بینک میں تقریباً 30 لاکھ فلسطینیوں کے درمیان 5 لاکھ سے زائد اسرائیلی غیر قانونی یہودی بستیوں میں رہتے ہیں۔ سن 2025 میں اسرائیلی آبادکاری کے پھیلاؤ نے کم از کم 2017 کے بعد اپنی بلند ترین سطح کو پہنچا ہے، جب اقوام متحدہ نے اس حوالے سے باقاعدہ اعداد و شمار جمع کرنا شروع کیے تھے۔ اسرائیل کی غزہ کے خلاف نسل کش جنگ کے آغاز کے بعد سے ویسٹ بینک تقریباً روزانہ کی بنیاد پر تشدد کی لپیٹ میں ہے، جہاں اسرائیلی فوجیوں اور آبادکاروں کی کارروائیوں نے حالات کو انتہائی سنگین بنا دیا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق اس عرصے کے دوران اس علاقے میں 1000 سے زیادہ فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ تیسری انتہائی عام خبر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پوری دنیا میں تو یہ تاثر ہے، خاص طور پر بر صغیر کے حوالے سے، پاکستان ہو، انڈیا ہو یا یہ پورا ریجن ہو، اس سے متعلق ایک ڈسکورس جو ہے اکیڈیمیا کے ہاں بھی، تاریخی کتابوں میں بھی اس کو بار بار دہرایا گیا کہ یہاں پر غدار پیدا ہوتے ہیں۔ اور مجھے ایک دوست نے کہا تھا بہت عرصہ پہلے کہ اگر آپ امریکہ سے
ایسے افراد بھرتی کرنا شروع کریں جن سے غداریاں کرائی جائیں تو یہ بہت آسان ہے. مسئلہ یہ ہے کہ مختلف ریاستیں اور قومیں امریکہ سے ایسے لوگوں کو بھرتی نہیں کرتی, اس لیے ہم یہ تصور کرتے ہیں کہ وہ لوگ بالکل جو ہیں وہ کلین ہیں اور ان کے ہاں یہ پایا ہی نہیں جاتا کہ وہ وطن کے ساتھ, ملک کے ساتھ غداری کریں. اچھا, یہ تمہید میں نے کیوں باندھ دیا؟ یہ بنیادی طور پر اس خبر کے ساتھ منسلک ہے. امریکی شہر لاس اینجلس کے ایک خوشحال مضافاتی علاقے آرکیڈیا کی سابق میئر ایلین وانگ نے امریکی حکام کے مطابق یہ اعتراف کیا ہے کہ وہ چین کے لیے ایک غیر قانونی ایجنٹ کے طور پر کام کرتی رہی. یو ایس ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کے مطابق 58 سالہ ایلین وانگ نے 2020 کے اواخر سے 2022 تک ایک غیر ملکی حکومت کے غیر قانونی ایجنٹ کے طور پر کام کرنے کے ایک الزام میں جرم قبول کرنے پر رضامندی ظاہر کی ہے. محکمہ انصاف کے مطابق انہوں نے تسلیم کیا کہ وہ چین کی جانب سے بیجنگ نواز پروپیگنڈے کو فروغ دے رہی تھیں, مگر انہوں نے اس بارے میں امریکی حکومت کو مطلع نہیں کیا. محکمہ انصاف کے مطابق ایلین وانگ یو ایس نیوز سینٹر کے نام سے ایک ویب سائٹ چلاتی تھی جو بظاہر چینی نژاد امریکیوں کے لیے خبریں فراہم کرنے کا دعویٰ کرتی تھیں, لیکن در حقیقت پیپلز ریپبلک آف چائنا کے حق میں مواد شائع کرتی تھیں. انہوں نے یہ ویب سائٹ کیلیفورنیا کے رہائشی یوننگ سن کے ساتھ مل کر چلائی. امریکی استغاثہ کے مطابق سن نے اکتوبر 2025 میں غیر ملکی حکومت کے غیر قانونی ایجنٹ کے طور پر کام کرنے کا جرم قبول کیا تھا, جس کے بعد انہیں 4 سال قید کی سزا سنائی گئی. استغاثہ کے مطابق وانگ کی سرگرمیوں میں چین کے ایک سرکاری مضمون کی دوبارہ اشاعت بھی شامل تھی, جس میں چین کے صوبے شنچیانگ میں ایغور مسلمانوں کے خلاف نسل کشی کے الزامات کی تردید کی گئی تھی. ایلین وانگ نے پیر کے روز اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا, جس کی تصدیق سٹی آف آرکیڈیا کی ویب سائٹ پر جاری بیان میں کی گئی ہے. اگر عدالت انہیں قصوروار قرار دیتی ہے تو انہیں زیادہ سے زیادہ 10 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے. ان کے وکلاء برائن سن اور جیسن لیونگ نے کہا کہ وانگ اپنے ذاتی زندگی میں کی گئی غلطیوں پر معذرت خواہ ہیں. انہوں نے ایک بیان میں کہا, تاہم یہ بات اہم ہے کہ حکومت کے ساتھ طے پانے والے معاہدے اور مقدمے کی بنیاد بننے والا طرز عمل صرف وانگ کی ذاتی زندگی سے متعلق ہے. یعنی ایک ایسا میڈیا پلیٹ فارم جو وہ ایک ایسے شخص کے ساتھ چلاتی تھی جسے وہ اپنا منگیتر سمجھتی تھی, اور اس کا ان کے منتخب عوامی نمائندے کے طور پر کردار سے کوئی تعلق نہیں تھا. ایلین وانگ کے خلاف مقدمہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب امریکی صدر ٹرمپ بیجنگ میں اپنے چینی ہم منصب شی جن پنگ سے ملاقات کرنے والے ہیں. اس سربراہی اجلاس میں امریکہ اسرائیل کی ایران کے خلاف جنگ, 2 طرفہ تجارت اور تائیوان کی حیثیت سمیت متعدد اہم امور پر گفتگو ہوگی. یہ سربراہی ملاقات ایسے وقت میں ہو رہی ہے جب دونوں لیڈرز نے گزشتہ سال اکتوبر میں ساؤتھ کوریا میں ہونے والی ملاقات کے دوران اپنی تجارتی جنگ کو 1 سال کے لیے مؤخر کرنے پر اتفاق کیا تھا. دوسری طرف چین کے دورے کے ساتھ ساتھ ایران جنگ کے اوپر بھی ٹرمپ آج بھی متحرک ہیں. ٹرمپ نے قومی سلامتی کا اجلاس طلب کر لیا ہے اور اجلاس میں ایران کے خلاف جنگ پھر سے شروع کرنے پر غور کیا جائے گا. اجلاس میں نائب صدر جے ڈی وینس, خصوصی مندوب اسٹیو وٹکاف, وزیر خارجہ مارکو روبیو, وزیر جنگ پیٹ ہیگزٹ, CIA کے سربراہ جان ریڈ کلف اور چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف جنرل ڈین کین کے شرکت کرنے کا امکان ہے. صدر ٹرمپ کسی قسم کے فوجی ایکشن کی جانب مائل ہو رہے ہیں تاکہ ایران پر دباؤ بڑھایا جائے اور نیوکلیئر پروگرام پر رعایتیں حاصل کی جائیں. میڈیا رپورٹ کے مطابق جو آپشنز زیر غور آنے کا امکان ہے, ان میں پروجیکٹ فریڈم بحال کرنے یا ایران میں بقیہ اہداف پر حملے شامل ہیں. ٹرمپ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ جنگ بندی لائف سپورٹ پر ہے. وہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ایران کے نیوکلیئر ذرات صرف امریکہ اور چین ہی بازیافت کر سکتے ہیں, کیونکہ صرف انہی 2 ملکوں کے پاس اس بات کی صلاحیت موجود ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ٹرمپ کیا ایران کے اوپر دوبارہ سے جنگ مسلط کرنے کی پوزیشن میں ہیں, یا وہ یہ ایک صرف نیگوسیشن پتے کے طور پر کھیلنا چاہتے ہیں کہ جب وہ بیجنگ پہنچیں تو پھر وہاں پر دوبارہ سے معاملہ طے کیا جائے. میں نے ایک پروگرام میں یہ بھی کہا کہ
मशरिक़ वस्ता से तेल की सप्लाई बीजिंग जाती है, चाइना जाती है, और चाइना का अगर एनर्जी का सोर्स काट दिया जाए तो चाइना की इंडस्ट्री को एक बड़ा चैलेंज दरपेश होगा, और ट्रंप ये कार्ड खेलना चाहते हैं। इसलिए सलामती कौंसिल का इजलास बुलाया जाता है और इस ऑप्शंस पर दोबारा से गौर करने के लिए जो है वो सोच विचार की जाती है। और आपको याद होगा कि ट्रंप जो बुनियादी तौर पर इनकी नफ्सियात में एक चीज़ हमने जिसका बड़ी गहराई से मुशाहिदा किया है कि इन्हें इस बात का खुमार भी है, शौक भी है कि ये हर वक्त बैनुल-अक़वामी मीडिया की खबरों की ज़ीनत रहें। इसी पर एक बड़ा ज़बरदस्त अमेरिका में सर्वे हुआ है, और वो सर्वे किस चीज़ से मुतालिक है? उस सर्वे के मुताबिक हर 4 में से 1 अमरीकी समझता है कि व्हाइट हाउस रिपोर्टर्स के इशाये में ट्रंप पर मुबैना कातिलाना हमला जाली था। अमेरिका में खबरों और मालूमाती वेबसाइट्स की रेटिंग जारी करने वाले इदारे न्यूज़ गार्ड ने 28 अप्रैल से 4 मई तक सर्वे जारी कर दिया है, और सर्वे में 1/3 डेमोक्रेट्स ने हिस्सा भी लिया है। सर्वे में 18 से 29 साल की उम्र के अमरीकियों ने कातिलाना हमला जाली करार दिया, जबकि उम्र रसीदा अमरीकी समझते हैं कि ट्रंप पर हमला असली था। सर्वे के मुताबिक 32% अमरीकी इस बारे में फैसला नहीं कर पाए कि हमला जाली था या असली। दूसरी जानिब व्हाइट हाउस ने साजिशी नज़रियात मुस्तरद करते हुए कहा है कि ट्रंप पर हमला जाली समझने वाले बेवकूफ़ हैं। गौरतलब अमर यह है कि अमेरिका की जनरेशन जी ट्रंप के खिलाफ है, और ये जनरेशन सिर्फ ट्रंप के ही नहीं, रिपब्लिकन पार्टी के भी खिलाफ होती जा रही है। अगर ये मुहिम यूं ही चलती रही तो फिर आइंदा सदारती इलेक्शन में भी और मिड टर्म इलेक्शन में भी बराह रास्त फ़ायदा डेमोक्रेट्स को होगा, और ट्रंप बैनुल-अक़वामी सियासियात के मैदान में जो हलचल बर्पा करने की कोशिश मुसलसल कर रहे हैं वो उनसे हो नहीं पा रहा, और जब वो उनसे नहीं हो पा रहा तो वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। उनकी फ्रस्ट्रेशन का अंदाज़ा आप इस बात से लगाइए कि वो वाइट हाउस के लॉन में भी आए तो मीडिया से बात करते हैं, जहाज़ में बैठने से पहले मीडिया से बात करते हैं, कभी कभी यूँ लगता है कि कमरे के दरवाजे से मुंह बाहर निकाल कर मीडिया के नुमाइंदों से बात कर रहे होते हैं। मकसद और हदफ सिर्फ ये होता है कि मैं बैनुल-अक़वामी मीडिया की सुर्खियों में रहूं, लेकिन इस बात का इदराक खुद अमरीकी कौम को भी हो चुका है, बैनुल-अक़वामी जो माहिरीन हैं सियासियात के उनको भी हो गया है, और नफ्सियाती माहिरीन को भी हो गया है, और इसका जवाब ट्रंप को मिड टर्म के इलेक्शन में खुद अमरीकी अवाम देगी। मुझे डॉक्टर अकमल सोमरो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।